अस्सलाम वालेकुम। औसाफ डिजिटल के साथ मैं हूं तुराब नकवी। नाज़रीन, पाक ईरान जो कशीदगी है वो 17 तारीख से लेकर आज 19 तारीख तक नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया की जो जीनत है वो बनी हुई है। कहीं पर ईरान के इक़दाम को जो है वो सराहा जा रहा है तो कहीं पर उसको मलामत की नज़र से देखा जा रहा है। अगर पाक ईरान कशीदगी के पस मंज़र के हवाले से अगर बात की जाए तो मैं आपको बताता चलूँ कि ईरान की जानिब से बलूचिस्तान में हमले के नतीजे में दोनों ममालिक के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी के बाद पाकिस्तान ने ईरान के सफ़ीर को मुल्क बदर करने और अपना सफ़ीर वापस बुलाने का ऐलान किया था, जिसके बाद ऑपरेशन मर्ग बर सर मचार जो है वो लॉन्च किया गया पाकिस्तान की आर्मी की जानिब से, और ईरान को जो है वो मुंह तोड़ जवाब दिया गया। अगर इस ऑपरेशन के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ तो पाकिस्तान ने बलूचिस्तान पर हमले के जवाब में ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार के जरिए ईरान को जवाब दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान ने सुबह ईरान के सूबे सीस्तान में दहशत गर्दों की मखसूस पनागाहों को निशाना बनाया। पाकिस्तान की कार्रवाइयों में मुतअद्दद दहशत गर्द मारे गए। मजीद तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक दहशत गर्द ईरान के हुकूमती अमलदारी से महरूम इलाकों में मुकीम थे। इंटेलिजेंस मालूमात पर किए जाने वाले इस ऑपरेशन का नाम मर्ग बर सरमचार रखा गया, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। इसके बाद कल का जो पूरा दिन था, इस ऑपरेशन जो पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की ईरान के खिलाफ और दहशतगर्द मारे, उस पर जो है वो ISPR का बयान भी आया। ISPR जैसे एक जो है वो पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा जिसे कहा जाता है, ISPR ने ईरान के इलाके सिस्तान में किए जाने वाले हमले पर भरपूर वजाहत दी है। ISPR की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि 18 जनवरी की सुबह पाकिस्तान ने ईरान में स्ट्राइक्स की, इन दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जो पाकिस्तान में हालिया हमलों में मुलविस थे। पाकिस्तान ने हमलावर ड्रोन्स, रॉकेट्स और दीगर हथियारों के इस्तेमाल से इस कार्रवाई को अमल में लाया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा का कहना है कि सिस्तान में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट की पनागाहों को कामयाबी से निशाना बनाया। ये ऑपरेशन इंटेलिजेंस की बुनियाद पर किया गया और इस ऑपरेशन का नाम सर मर्ग बचार रखा गया था। अब इस हवाले से आज की जो अपडेट है, जो ताज़ा तरीन अगर सूरत हाल के बारे में बात की जाए तो 17 तारीख को जो है वो ईरान ने बलूचिस्तान पर हमला किया। कई जानें जो हैं वो गईं। कल पाकिस्तान ने सुबह जो है वो ईरान पर हमला किया और कई दहशतगर्द जो हैं उसमें हलाक हुए, और पाकिस्तान ने जो है वो अपना सफ़ीर वहाँ से वापस बुलाया और ईरान के सफ़ीर को मुल्क बदर किया। अब इस हवाले से जो नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया है उस पर जो है वो काफ़ी ज़ेरे बहस चीज़ें आ रही हैं, जिसमें सबसे अहम चीज़ जो है कि पाकिस्तान में जो आम इंतखाबात हैं वो 8 फरवरी 2024 को होने जा रहे हैं। तो क्या आम इंतखाबात जो हैं वो इस कशीदगी के बाद मुतासिर होंगे या नहीं, एक बड़ा अहम सवाल जो है वो उठाया जा रहा है इस वक्त मुल्की सतह पर। और आज जो है वो निगरान वज़ीर आज़म ने जो है वो काबीना का इजलास भी बुलाया है और आज सलामती कौंसिल का इजलास भी पाकिस्तान में हो रहा है। लेकिन अब अगर ताज़ा तरीन सूरत हाल की बात की जाए पाक ईरान कशीदगी पर, तो इस वक्त सुबह जो है वो हमें तर्जुमान दफ्तर खारजा ने पाकिस्तान और ईरान के दरमियान मुस्बत पैगामात के तबादले की तस्दीक भी कर दी है। मतलब कि जो पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं और जो पॉजिटिविटी है वो दोनों ममालिक की जानिब से आनी जो है वो शुरू हो चुकी है, ऐसा जो है वो तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है। मैं अगर आपको बताता चलूँ कि मज़ीद तफसीलात में उन्होंने क्या कहा, तो पाकिस्तान के एडिशनल सेक्रेटरी खारजा रहीम हयात कुरैशी ने अपने ईरानी हम मनसब सैयद रसूल मूसवी को जवाब दिया कि आपके जज्बात का जवाब देता हूँ, प्यारे भाई रसूल मूसवी। एडिशनल सेक्रेटरी खारजा ने ईरानी सफारतकार से कहा कि पाकिस्तान और ईरान के बरादराना ताल्लुकात हैं, मुस्बत बातचीत के जरिए तमाम मसाइल को हल करने के लिए आगे बढ़ेंगे। दहशतगर्दी समेत हमारे मुश्तरका चैलेंजेस के लिए मरबूत कार्रवाई की ज़रूरत है। ईरानी सफारतकार ने कहा कि दोनों ममालिक के रहनुमा और आला हुक्काम जानते हैं हालिया तनाव का फ़ायदा दुश्मनों और दहशतगर्दों को होगा। आज मुस्लिम दुनिया का अहम मसला गजा में सहूनियों के जुराइम बंद करना है। ये एक बड़ा ही पॉजिटिव मैसेज
دونوں سفارتکاروں کی جانب سے جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے۔ آج صبح ہی صبح مطلب کہ اس واقعے کو جو ہے وہ آج تیسرا دن ہو چکا ہے۔ 17 تاریخ کو ایران نے جو ہے بلوچستان پر حملہ کیا، کل پاکستان نے جوابی کارروائی کی، میزائلز گرائے اور دہشت گرد ہلاک کیا، اور آج صبح ہی جو ہے وہ بڑے پازیٹیو ریمارکس دونوں سفارتکاروں کی جانب سے جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ لیکن کسی بھی ملک سے اپنا سفیر بلانا اور اس ملک کے سفیر کو ملک بدر کرنا اس بات کی جو ہے وہ آگاہی کرتا ہے اور واضح کرتا ہے کہ اب ہم اس ملک سے اپنے تعلقات نہیں رکھنا چاہتے۔ تو یہ ایک بڑا ہی اہم سوال ملکی سطح پر اٹھ رہا تھا کہ الیکشن ملتوی ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اس پر جو پازیٹیو ریویوز ہیں وہ آنے شروع ہو گئے ہیں۔ اسی حوالے سے الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی جو ہے وہ ایک وضاحت جو ہے وہ دی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن کے جو ترجمان ہیں ان سے رابطہ کیا اور پوچھا گیا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان جو موجودہ کشیدگی ہے اس سے 8 فروری کو ہونے والے انتخابات اور ان کا شیڈیول متاثر ہوگا یا نہیں، تو اس پر ترجمان کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنے شیڈیول کے مطابق اور اعلانیہ تاریخ پر الیکشن کرانے کے لیے پرعزم ہے۔ مطلب کہ الیکشن کمیشن نے تو واضح پیغام دے دیا کہ جی الیکشن کمیشن کی تیاریاں مکمل ہیں۔ آگے بھی مزید جو الیکشن کمیشن نے کہا کہ الیکشن کمیشن انتخابات کی تیاریوں میں مصروف ہے اور ایسی کوئی تجاویز یا آپشن زیر غور نہیں کہ پاک ایران کشیدگی کی وجہ سے الیکشن کی تاریخ پر نظر ثانی کی جا سکے۔ رابطہ کرنے پر وزیر اطلاعات جو ہمارے مرتضی سولنگی ہیں انہوں نے بھی بتایا کہ الیکشن اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ انہوں نے بھی واضح کر دیا کہ پاک ایران کشیدگی جو ہے آنے والے عام انتخابات کو متاثر نہیں کر سکتی جو تاثر دیا جا رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پاک ایران کشیدگی سے انتخابات یا ان کا شیڈیول متاثر نہیں ہوگا۔ ان کی رائے تھی کہ دونوں ملکوں کے درمیان صورتحال میں کشیدگی کم ہونا شروع ہو گئی ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ صبح ہی جو ہے وہ دونوں سفارتکاروں کی جانب سے بڑے مثبت پیغام جو ہیں وہ بھیجے گئے ہیں دونوں ممالک کو، اور اس میں کافی مثبت باتیں جو ہیں وہ کی گئی ہیں۔ اور انہوں نے جو وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی صاحب انہوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ میڈیا کے کچھ حلقوں سمیت کچھ عناصر پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے بہانے گھڑے جا سکیں جن کی وجہ سے الیکشن میں تاخیر ہو، تاہم انتخابات اپنے وقت پر 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ تو جو انہوں نے ایک طرح سے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے الزام بھی لگایا کہ میڈیا سے جو ہے وہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عام انتخابات جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہوں گے اس پاک ایران کشیدگی پر۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو نیشنل میڈیا ہو یا انٹرنیشنل میڈیا، تمام تر جو چینلز ہیں وہ اسی پر زیر بحث ہیں کہ پاک ایران کشیدگی اتنے اہم موقع پر جب پاکستان میں عام انتخابات کی تاریخ جو ہے وہ اتنے قریب آ چکی ہے، اور وہ دونوں ممالک جو ایک برادرانہ تعلقات میں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں اور کئی وقتوں سے، کئی دہائیوں سے جو پاک ایران برادرانہ تعلقات ہیں ان کی جو ہے وہ لوگ کئی ملک مثال بھی دیتے ہیں، تو ایک دم ایسا کیا ہو گیا کہ جو ہے وہ اتنی کشیدگی جو ہے وہ پیدا ہو گئی ہے۔ دونوں ممالک ایک دوسرے پر جو ہے وہ جوابی کارروائی کرنے پر جو ہے وہ آ چکے ہیں، تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی جس پر یہ زیر بحث بھی آ رہا ہے کہ کیا الیکشن ملتوی ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ چلیں پورے پاکستان میں نہ صحیح بلوچستان میں جو الیکشن ہے وہ ملتوی ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کیونکہ بلوچستان بھی ایک صوبہ ہے، ایک بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور دوسری جانب جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں اور الیکشن کمیشن نے بھی جو ہے وہ سخت سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں وہ کرنے کی ہدایت کی ہے تمام تر صوبوں کو، جتنی بھی نگران حکومتیں ہیں۔ تو نیشنل میڈیا پہ جیسے کہ ہم نے بتایا کہ تاثر تھا کہ الیکشن ملتوی ہوں گے یا نہیں، تو الیکشن کمیشن کا تو واضح پیغام آ چکا ہے کہ الیکشن ملتوی نہیں ہوں گے۔ الیکشن کمیشن اپنی تیاریوں میں مصروف ہے اور تمام تر تیاریاں جو ہیں وہ مکمل کر لی گئی ہیں، بیلٹ پیپر کی چھپائی شروع ہو چکی ہے، تو انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ دوسری جانب مثبت پیغام، مثبت جو ہے رجحان کے ساتھ پاکستان اور ایران کی جانب سے، سفارتکاروں کی جانب سے آج صبح ہی جو ہے وہ کافی پازیٹیو ریویوز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے ہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پاک ایران کشیدگی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں جا کر اب جو ہے وہ دب جائے گی یا ختم ہو جائے گی، اور آنے والے عام انتخابات 8 فروری 2024 کو ہی ہوں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔